خبر شامل کریں تھا نصیر آباد شہر میں بدھندڑ بدامن جو جوا منشیات فحاشی خلاف جمعیت علماء اسلام پاراں مولوی محمد حسن باجری مولوی یاسین کاندھڑو قاری محمد عثمان مغیری بین جی اگوانی میں ریلی کڈی ڌرڻو ہنو ویو ہے ان موقع تے اگوانن چیو تا نصیر آباد شہر میں چوریوں فریوں منشیات جا اڈا معمول بنجی ویا ہیں پولیس شہر کے چورن حوالے کرے چھڈیو ہے شہر جو گشت انچارج چورن جو ساتھاری بنل ہے ایس ایچ او نصیر آباد قائم امن قائم کرن میں مکمل طور ناکام تھی ویو ہے اگوانن چیو تا جیسی تائیں شہر میں تھل چوریوں فر تھل موٹر سائیکل واپس نتھیوں تھیں کرائی ونجن نائل سٹی گشت انچارج کے نتھو ہٹایا ونے اساں جو احتجاج جاری رہندو فور مور نیوز اینڈ اپڈیٹس کیپ واچنگ بی ٹی وی نیوز فرسٹ الٹرا ایچ ڈی ویب چینل